الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدر الله حق قدره، وقال الله تعالى وربك فكبر، صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگوں اور عزیز بھائیوں، اللہ رب العزت نے اس کائنات کے اندر مختلف اشیاء کے لیے مختلف اسباب پیدا فرمائے، اور مختلف اسباب کے اندر مختلف تاثیریں رکھ دی. پانی کے اندر یہ تاثیر ضرور رکھی ہے کہ وہ پیاس بجھاتی ہے، آگ کے اندر یہ تاثیر رکھ دی کہ وہ جلاتی ہے، کھانے کے اندر یہ تاثیر رکھ دی کہ وہ آدمی کو بھوک سے، جسے کہیں کہ بری و ذمہ کر دیتی ہے. یوں اللہ رب العزت نے کائنات کے اندر مختلف اسباب پیدا فرمائے، پھر ان کے اندر تاثیر بھی رکھ دی، نتائج بھی ان سے وابستہ کر دیے. لیکن ایک مومن اس بات پہ یقین رکھتا ہے کہ یہ سارے اسباب ایسے نہیں کہ یہ ان سے الگ نہیں ہو سکتے، یا یہ سارے اسباب کے نتائج ایسے نہیں کہ جو اللہ کی منشا اور ارادے کے بغیر بھی اپنا نتیجہ دے دیں. بلکہ ایک صاحب ایمان یہ سمجھتا ہے کہ اسباب بظاہر کتنا ہی پرتاثیر کیوں نہ ہو، لیکن اگر اللہ نہ چاہے تو اس کا اثر ظاہر نہیں ہو سکتا. اللہ کی منشا نہ ہو تو کچھ نہیں ہو سکتا. یہ ایک صاحب ایمان کا یقین ہونا چاہیے، اس کا اعتماد اللہ پر یہ ہونا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ ایک صاحب ایمان اسباب جمع کرتا ہے، اور ایک وہ شخص جو ایمان سے محروم ہے وہ اسباب کو اختیار کرتا ہے. دونوں کے اسباب کے استعمال میں بڑا فرق ہوتا ہے. ایک صاحب ایمان جب اسباب اختیار کرتا ہے تو اس کا اندر کا ضمیر آواز دیتا ہے کہ اسباب تو اختیار کر رہے ہو، لیکن ذرا ربط رکھو اپنے اسباب کے پیدا کرنے والے رب کے ساتھ بھی، ورنہ یہ اسباب دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. یہ عزت کے اسباب دھرے کے دھرے رہ جائیں گے، یہ راحت کے اسباب دھرے کے دھرے رہ جائیں گے، یہ سکون کے اسباب دھرے کے دھرے رہ جائیں گے، یہ صحت کے اسباب دھرے کے دھرے رہ جائیں گے، یہ عروج کے اسباب دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. ایک صاحب ایمان کا اندر کا ضمیر یہ کہتا ہے کہ اسباب ضرور اختیار کر، اللہ نے اس کائنات کا نظام ایسا بنا، لیکن یہ بھی یاد رکھ کہ کہیں اسباب کے رب کو فراموش نہ کرنا، اسے نظر انداز نہ کرنا. یہ ایک صاحب ایمان کا انداز ہے. اور ایک کافر جو ایمان کی دولت سے محروم ہے، وہ جب اسباب اختیار کرتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ یہ اسباب ہی میرے رب ہیں، جتنے اسباب زیادہ ہوں گے اتنے مجھے سکون زیادہ ملے گی، اتنا راحت زیادہ ملے گی، اتنی عزت زیادہ ملے گی، اتنی ہی میری زندگی کے مسائل مصائب زیادہ ختم ہوں گے. یہ دو مختلف نظریات ہیں اس دنیا کے اندر رائج ہیں. لیکن چونکہ اس وقت دنیا کے اندر اہل کفر کا غلبہ ہے، اس لیے غلبہ بھی مادیت کا ہے. خدا فراموشی بڑھ گئی ہے
خدا کی پوجا ختم ہو گئی ہے، بتوں کی پوجا جو یہ نئے زاویے سے بت پیدا ہوئی ہیں مادیت کی، ان کی پوجا بڑھ گئی ہے. تعلیمی ادارے، مجالس، محافل، ترقی کے جتنے ذرائع، اس کے اندر ایک ہی بات سکھائی جاتی ہے، ارے میاں جتنے زیادہ اسباب جمع کر لوگے اتنی زندگی تمہاری کامیاب ہو جائے گی. جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج مسلمانوں کے معاشرے کے اندر بھی ایک نوجوان کی دل کی دنیا پوچھو تو بولے گا نہیں، ہوگا اللہ کچھ کرتا ہوگا، لیکن اس وقت تو اسباب. ان تعلیمی اداروں سے پڑھنے والا نوجوان کو اگر کھولو تو وہ اس کے اندر کی آواز یہی ہوگی، نہیں اسباب ہونے چاہیے، وسائل ہونے چاہیے، اس لیے کہ وہ سن رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے، دنیا کے اندر آج اسی کو رواج مل رہا ہے تو وہ اسی وہی زبان بول رہا ہے، اور یہی چیز اس کے اندر بیٹھتی چلی جائے گی. تو نتیجہ یہ نکلا کہ پہلے بت پتھروں کی ہوا کرتے تھے، بتوں کی اور شکلیں تھیں، اور آج اس ترقی کے زمانے کے اندر، جدید دور کے اندر ایک نئے بت کا اضافہ ہوا ہے، اور وہ مادیت کا بت ہے. اور اس وقت دنیا کے اندر سب سے بڑھیا مذہب وہ یہی ہے کہ بت کی پوجا ہو، یہ مادیت کی پوجا ہو رہی ہے، کہ لوگوں نے مادی اسباب کو سب کچھ بنا سمجھ رکھا. کہتا ہے مسلمان کہ میں ایمان والا ہوں، اللہ کو مانتا ہوں، لیکن جہاں بھی ایک مادی سبب جو کہ حرام ہے اور اللہ کا حکم جس کی تلقین ہے، دونوں میں ٹکراؤ آتا ہے تو وہ ترجیح حرام ہی کو دیتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ اس حرام سبب سے میری زندگی بنے گی. ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں تو ہمیں یہی نظر آئے گا کہ جہاں بھی مادیت کے ساتھ ٹکراؤ آیا اللہ کے حکم کا، تو آج کے مسلمان نے ترجیح مادیت کو دی، اس لیے کہ وہ سمجھتا ہے اس کے بغیر میرا کیا بنے گا. آج کسی سے مسلمان سے کہو ارے میاں حلال کھاؤ، کہتا ہے مولوی صاحب کیسے ہوگا، کیسے ہوگا اس معاشرے میں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں حلال کہوں. وہ نہیں جانتا کہ وربک فکبر، ارے اپنے رب کی بڑائی بیان کر، اللہ یبسط الرزق لمن یشاء، وہ رزاق ہے، اور صرف رزاق نہیں ذو القوۃ المتین بھی ہے، اس کی تدبیریں بڑی مضبوط ہیں. ارے خیال تو کر، واللہ یحکم ما یرید، وہ ذات ہے کہ جو فیصلہ کرتا ہے جو چاہتا ہے. واللہ یحکم لا معقب لحکمی، جب وہ رزق کے فیصلے کر دے، دنیا کی کوئی طاقت اس رزق کے فیصلوں کو ٹال نہیں سکتی. جب وہ عزت کے فیصلے کر دے، دنیا کی کوئی طاقت اسے ذلیل نہیں کر سکتی. جب اللہ رب العزت آسانی کے فیصلے کر دے، دنیا کی کوئی طاقت اسے لٹا نہیں سکتی. اب یہ کہتا ہے نہیں، اس کے بغیر کیسے ہوگا. اس لیے اللہ کہتا ہے وربک، ارے رب کی بڑائی بیان کر، رب کی ذات، رب کی قوت، طاقت ان مادی اسباب سے بہت بلند تر ہے. یہ اسباب کی بھی اس کے مخلوق ہیں، اصل خالق اللہ ہے، اثر تاثیر اللہ کے پاس ہے، اثر کائنات کا مدبر اللہ ہے. یہ اسباب ہے، اگر وہ نب نہ چاہے تو کچھ نہیں بن سکتا. اور یہ یاد رکھ کہ اللہ کی نافرمانی کرے گا تو پھر رب ان اسباب سے جو تاثیر ملنی تھی وہ نہیں دے گا، پھر عزت کی اسباب کے اندر ذلیل کر دے گا، راحت کی اسباب کے اندر بے سکونی پیدا کر دے گا، سکون کی اسباب کے اندر بے چینی پیدا کر دے گا، دولت کی نعمت کے اندر اللہ ذلت والی رسوائی پیدا کر دے گا. اللہ رب العزت نے حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو جب بھی اس دنیا میں بھیجا تو ایک قرآن نے منظر کھینچا ہے کہ آنے والا یہ نبی نہتا اسباب سے خالی، مادیت سے خالی، دولت عہد منصب سے خالی، بظاہر ایک مرد فقیر، اور اس کے بالمقابل شان و شوکت والی سلطنتیں، زراعت والی قومیں، بڑی ٹیکنالوجی رکھنے والی جسے کہیں گے افراد، ایک طرف یہ نہتے اور ایک طرف یہ صاحب اقتدار طبقہ. تو لیکن اللہ رب العزت نے دکھایا جب بھی ان میں آپس میں ٹکراؤ ہوا، جب بھی معاملہ آمنے سامنا ہوا، تو اللہ رب العزت نے دکھایا انا لننصر رسلنا
والذین آمنوا فی الحیات الدنیا، یہ ہمارے ذمے ہے، ہم اپنے رسولوں کی بھی مدد کریں گے اور جو ان رسولوں پر ایمان لائیں گے ان کی بھی مدد اور نصرت کریں گے، یہ ہمارا کام ہے۔ اے اللہ، یہ تو نہتے ہیں، ان کے پاس تو بظاہر مادی اسباب کچھ بھی نہیں ہے۔ فرمایا سب سے بڑا سبب ان کے پاس ہے کہ یہ اسباب کے پیدا کرنے والے رب سے مضبوط تعلق رکھتے ہیں، اسباب کے پیدا کرنے والے رب سے غیر معمولی تعلق رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں۔ جب نارے نمرود کے اندر ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا جان لگا تو ابراہیم علیہ السلام کا دل پہ 100% یہ یقین تھا کہ یہ آگ بھی اللہ کی مخلوق ہے، اس کے اندر جلانے کی تاثیر بھی اللہ کے حکم کے تابع ہے۔ جب انہوں نے جانے کا فیصلہ کیا تو ابراہیم علیہ السلام بڑے مطمئن، بڑے پرسکون آگ میں کودنے کے لیے تیار ہو گئے۔ پھر جیسا یقین تھا اللہ نے معاملہ بھی پھر ابراہیم کے ساتھ ویسا ہی کیا علیہ السلام۔ آج اپنے رب کے ساتھ ہم جیسا یقین رکھیں گے رب کا معاملہ بھی ویسا ہی ہوگا۔ عیاذ باللہ، اگر آج کوئی رب کو جسے کہیں کہ مفلوج سمجھ لے تو اس کا تو ایمان ہی نہیں ہے کہ رب کچھ نہیں کر سکتا، کمزور ہے، تو پھر تو ایمان ہی نہیں رہا۔ تو جب رب کے معاملے کے معاملے میں نظریہ یہ ہوگا تو پھر حالات بھی ایسی ہوں گے۔ اور ایک یہ ہے، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ کبھی سوچا مسلمانوں، ابھی معصوم بچہ دنیا میں آنے لگا اس کے کانوں میں کہا جا رہا اللہ اکبر، کہ دنیا کی ان ساری طاقتوں سے متاثر نہ ہونا، ان مادی اسباب سے متاثر نہ ہونا، ان مادی وسائل کو اپنا معبود نہ بنا لینا، ان کی پوجا نہ کرنا، ان کی اطاعت پہ زندگی نہ گزارنا۔ اللہ اکبر، تیرا ذات، تیرا تعلق تو ایک ایسی ذات سے جو سب سے بڑھ کر ہے۔ اس لیے اللہ کا شکوہ ہے، وما قدر اللہ حق قدری، انہوں نے اللہ کو پہچانا ہی نہیں جیسے کہ اللہ کو پہچاننا چاہیے تھا۔ اگر اللہ کو پہچان لیتے تو ان کی زندگی ایسی نہیں ہوتی، ان کی زندگی ایسی نہیں ہوتی۔ اگر یہ پہچانتے کہ رزاق اللہ ہے تو پھر یہ ایک فیکٹری میں بیٹھ کر، دکان پہ بیٹھ کر خیانت نہ کرتا، اپنی تجارت کو فروغ دینے کے لیے سود نہ لیتا، اپنی تجارت کو فروغ دینے کے لیے ماں بہن بیٹیوں کی عریاں تصویریں بورڈوں پر مسلمان بیٹیوں کے اندر سے بے حیائی ختم نہ کرتا۔ لیکن یہ ظالم بدنصیب، اسے پتہ ہی نہیں کہ رزاق اللہ، یہ سمجھتا ہے نہیں جتنا میں وسائل استعمال کروں گا، کوشش کروں گا، میرے پاس رزق کی فراوانی ہوگی۔ ارے نہیں، اللہ رزاق ہے۔ وفی السماء رزقکم، تمہارے رزق کے فیصلے آسمانوں پر ہوتے ہیں، تمہارے رزق کے فیصلے آسمانوں میں ہوتے ہیں۔ یہ سمجھتا ہے مادیت میں رہ کر معزز بن جاؤں گا، اور مادیت کے در پہ اڑتا ہے، نہ حلال کی فکر، نہ حرام کی فکر، نہ کسی کے دکھ درد کی فکر، اسے تو عزت حاصل کرنی ہے مادی اسباب کے اندر۔ اللہ اعلان کرتا، ارے اللہ اکبر، عزت کے خزانے اللہ کے پاس ہیں، عزت کے خزانے اللہ کے پاس ہیں۔ وللہ خزائن السماوات والارض، اور وہ رب، ومن یهن اللہ فما له من مکرم، جسے وہ ذلیل کرنا چاہے دنیا کی کوئی طاقت پھر اسے عزت نہیں دے سکتی۔ ارے قرآن بکھرا پڑا ہے، دکھا رہا ہے اس منظر کو کہ فرعون کے پاس عزت کے سارے اسباب موجود ہیں، دولت بھی ہے، عہدہ بھی ہے، منصب بھی ہے، فوج بھی ہے، اقتدار بھی ہے، ملک بھی ہے، نہری بھی ہے، مادی اسباب کی فراوانی بھی ہے، لیکن رب نے ذلیل کر کے دکھایا، سمندروں کی لہروں کے اندر غوطے کھانے لگا، کہنے لگا اب میں ایمان لایا ہوں، اب میں رب کو رب مانتا ہوں۔ ہاں تو مسلمان تو وہ ہوتا ہے جو بن دیکھے رب کو سب سے بڑا مانے۔ مشاہدے کے بعد ایمان ایمان نہیں ہوتا، مشاہدے کے بعد رب کو رب ماننا نہیں ہوتا۔ ہاں غیب بن دیکھے رب کو مانے کہ رب مدبر ہے، رب عزت دینے والا ہے، رب رزاق ہے، اور عزت اور ذلت کے خزانے رب کے پاس ہیں۔ تو میرے دوستو، اللہ کیا کہہ رہا ہے، وما قدر اللہ حق قدر، انہوں نے آج تک رب کو پہچانا ہی نہیں۔ اگر یہ مسلمان پہچان لیتا قسم خدا کی
کبھی کسی کے در پہ جا کر جھولی نہ پھیلاتا ہے، کسی کی چوکٹ پہ سجدے نہ کرتا، کسی قبر پہ اپنا سر نہ دیتا، کسی غیر کے قبروں پہ جسے کہیں کہ طواف، رب کو نہیں پہچانا، رب کو نہیں پہچانا کہ رب کیا ذات ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو تلقین کی ہے کہ جب معصوم بچہ دنیا میں آئے تو اسے بتاؤ اللہ اکبر، اور اگر ان مادیت کے اندر رہ کر اپنے رب کو فراموش کرنے لگو تو پانچ وقت اذان سے کہو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. ایک وقت میں چھ جملے کہے گئے اللہ اکبر، اور پانچ وقت کے اندر بآواز بلند مؤذن کہتا ہے اللہ اکبر اللہ، ارے اللہ بڑا ہے. تم جن مادی اسباب کے اندر رہ کر زندگی گزار رہے ہو، ٹھیک ہے اسباب ہیں، لیکن ان اسباب کی تاثیر، ان کی لگام اللہ کے پاس ہے. جب چاہے وہ ڈھیلا چھوڑ دے، جب چاہے کھینچ لے، جب چاہے اس دکان سے تمہیں عزت دے دے، جب چاہے اسی دکان کے اندر تمہیں ذلیل کر دے، جب چاہے اسی فیکٹری کے اندر تمہیں رزق ملے، چاہے تو تمہیں اسی کے اندر مفلوج کر کے رکھ دے، جب چاہے اسی جسم کے اندر تمہیں صحت دے دے، جب چاہے تمہیں بسترے کے ساتھ لگا دے، وہ رب ہے. اللہ اکبر، اسے فراموش نہ کرنا، اسے فراموش نہ کرنا. تو دن میں پانچ مرتبہ ایک مسلمان کے کانوں کے اندر یہ آواز پہنچائی جاتی اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. تو میرے دوستو، ہم رب کو بڑا سمجھ کے زندگی گزاریں، آج ہر چیز کی بڑائی کا ہمیں اندازہ ہے، عظمتوں کا اندازہ ہے، قیمت کا اندازہ ہے، چیزوں کی تاثیروں کا اندازہ ہے. ہاں، اللہ کہتا ہے وربک فکبر، رب کی بڑائی بیان کرو، رب کی طاقت بیان کرو. ہاں، اس کائنات کا رب، اس کی بڑائی بیان کرو، اس کو دلوں میں بٹھاؤ. کچھ نہیں ہوتا ان دنیا والوں سے. آج مسلمان کافر سے بھی ڈرتا ہے، حالانکہ اللہ کہتا ہے ان اللہ موہن کید الکافر، ارے تم رب سے تعلق تو بناؤ، اللہ کافروں کی ساری تدبیریں نیست و نابود کر دے گا. تم رب کے بھی تو بنو. ومکروا ومکر اللہ، وہ تدبیریں کریں، اللہ بھی تو تدبیر کر رہا ہے. اور یاد رکھو اللہ خیر الماکرین، اللہ کی تدبیر بڑی سخت ہے، اللہ کی تدبیر بڑی توانا ہے. ہاں، اس لیے مسلمان کو کسی حال میں گھبرانا نہیں چاہیے، کسی حال میں گھبرانا چاہیے. دنیا کی طاقت اتنی بڑی ہو گئی، دنیا کے پاس مادیت بڑھ گئی، ارے مسلمان کا وزن تو اس میں کہ اس کا اپنے اللہ سے تعلق کتنا ہے. آج مسلمان اپنا وزن تلاش کرتا ہے مادیت کے سانچے میں دیکھ کر، وزائل کے سانچے میں دیکھ کر، قوت اور طاقت کے سانچے میں دیکھ کر اپنا وزن معلوم کرنا چاہتا ہے. حالانکہ مسلمان کی وزن کی اصل قیمت یہ ہے کہ اس کا اپنے اللہ سے تعلق کتنا ہے، اس کا اپنے رب سے تعلق کتنا ہے، اس کے دل میں رب کی بڑائی کتنا ہے، اس کا اپنے رب پر ایمان کتنا ہے، اس کا وزن اس سے معلوم ہوتا ہے. اگر طاقت اس کی بنیاد پر اس کا وزن معلوم ہوتا تو صحابہ جو تھے ان کی زندگی میں کبھی دین مشرق اور مغرب میں نہ پھیلتا، جزیرہ عرب کے اندر نہ پھیلتا، مدینہ سے باہر دین نہ نکلتا. کیا طاقت تھی ان کے پاس، کیا وسائل تھے ان کے پاس، لیکن ان کے پاس ایک وزن تھا، ایمان کا، اطاعت کا، فرما برداری کا، قتال کا، جہاد کا، یہ سب چیزیں تھیں. اللہ کی احکام کے لیے زندہ تھے وہ، اللہ سے محبت تھی، تو اللہ رب العزت نے انہیں عروج بخشا، فروغ بخشا. تو میرے دوستو، اصل چیز ہے اللہ سے تعلق، پھر حالات کیسی کیوں نہ ہو پھر گھبرانے کی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے، مسلمانوں کے بڑے بڑے لوگ دنیا سے شہید ہو کے جاتے ہیں، ہمیں بھی شیخ زرقاوی کی شہادت پہ رنج ضرور ہے، ہمیں بھی شیخ زرقاوی کی شہادت پہ رنج ضرور ہے، لیکن اللہ کی قسم ہم مایوس نہیں ہیں رب کی رحمت سے. ہمیں اپنے اللہ سے پوری امید ہے کہ شیخ زرقاوی کے خون کے ہر قطرے کی برکت سے اللہ امت مسلمہ کو ایسے بہادر، شجاع، غیرت مند بیٹے عطا فرمائے گا جو اللہ کی دین کی حفاظت اور بہتر انداز میں کر سکے. ہاں، مسلمانوں کی یہ آبادی اور امت مسلمہ کی یہ دھرتی خون کے بدولت سبز و شاداب ہوا کرتی ہے، شہادت کے قطروں سے اس کے اندر اور زیادہ سبز و شادابی آیا کرتی ہے. شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. اس لیے کافر کبھی خوشیوں کے مارے بغلے نہ بچائے، اسے یہ احساس ہونا چاہیے
اسے اسلام کی حقیقت سمجھنی چاہیے کہ یہاں شہادتوں سے قوم زندہ ہوا کرتی ہے، یہ قوم شہادتوں کے بل بوتے پر عروج پایا کرتی ہے، یہاں کا جتنا بڑا اپنا خون دے گا اتنے اس قوم کے اندر سبز و شادابی اور پیدا ہوگی۔ لیکن ہمیں فکر یہ کرنی ہے کہ میں اپنی زندگی کے اندر یہ جذبہ کتنا پاتا ہوں۔ اس موقع پہ جو فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ میں اپنے اندر یہ جذبہ کتنا پاتا ہوں، اپنے رب کی وفاداری کی خاطر رب کے لیے جان دینے کا جذبہ کتنا پاتا ہوں، یہ مجھے اپنا محاسبہ کرنا کہ مجھے اپنے رب سے کتنا تعلق ہے، کتنا تعلق ہے۔ کہ آج مجھ سے کوئی کہے کہ اللہ کے لیے جان دے تو کتنا تیار ہوں۔ ہاں، اس لیے جس کا تعلق ہوتا ہے وہ رات کی خلوتوں میں اللہ سے کہتا ہے اللہم انا نسألک شہادۃ فی سبیلک وفی ولد حبیبک، اے اللہ مجھے بھی یہ دولت شہادت کی عطا فرما۔ جس سے رب کا تعلق ہوتا ہے وہ رات کی گہرائیوں میں اپنے اللہ سے دعا ضرور کرتا ہے۔ پیارے نبی نے دعا کی ہے، حضرت عمر نے دعا کی ہے، ہاں اے اللہ مجھے آپ سے تعلق ہے، میرے دل کی آرزو بھی یہی ہے کہ میں مروں تو اس حال میں مروں کہ تیرے راستے میں میرے خون کے قطرے بہ جائے۔ ہاں، یہ تعلق کی نشانی ہے، یہ رب سے محبت کی نشانی ہے۔ اسی میرے دوستو، رنجیدہ ضرور ہے لیکن رب کی رحمت سے مایوس نہیں ہے، مایوس نہیں۔ ہاں، ہمیں احتساب ضرور کرنا چاہیے، احتساب ضرور کرنے چاہیے کہ میری گود میں پلنے والا بچے کے دل کے اندر بھی اللہ کی بڑائی اور عظمت ہے کہ نہیں۔ ہاں، فکر مجھے بھی کرنی چاہیے کہ میرے گھر میں کھانے والا نوجوان، اس کے دل کے اندر بھی اللہ کی عظمت اور بڑائی ہے کہ نہیں، اس کا احساس ضرور ہونا چاہیے۔ اللہ بھائی مجھے بھی اور آپ کو بھی کہنے سننے سے عمل کی توفیق نصیب فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ رب العالمین۔ رب العالمین۔